The world is witnessing a COVID-19 outbreak, and it has been started from Wuhan, and up till now more than 200 countries are already affected with COVID-19 infection. अब तक more than 2 million people, 20 लाख से ज़्यादा लोग इस बीमारी से इन्फेक्ट हो चुके हैं और अभी तक 1.25 लाख 125,000 लोग इस बीमारी से मर चुके हैं। मेरा नाम है डॉक्टर फैसल हनीफ और मैं बहरिया यूनिवर्सिटी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज में क्लिनिकल माइक्रोबायोलॉजिस्ट हूँ। आज मैं आपके साथ बात करूँगा कोविड-19 के ट्रियाज और पेशेंट केयर के हवाले से। एक खौफ, एक डिस्क्रिमिनेशन, एक स्टिग्मा, बहुत सी परेशानियाँ, एंगर, और हमें लग रहा है हम एक मुश्किल में हैं। एक अनजाना खौफ जो हर तरफ से हमें घेरे हुए है, हमें उस खौफ से निकलना है और उस खौफ को ज़्यादा बढ़ाने में सबसे ज़्यादा अहम किरदार जो अदा किया है वो सोशल मीडिया ने अदा किया है। चाहे आप टीवी पे देखें, फेसबुक पे देखें, व्हाट्सएप ग्रुप पे देखें, हर जगह पे आपको सिर्फ खौफ ही खौफ नज़र आता है। हमें इस खौफ को ख़त्म करना है। आइए हम कोशिश करते हैं इस खौफ को ख़त्म करें। आप समझिए मेरे हाथ में एक बाग है और इसमें खौफ भी है, इसमें डिस्क्रिमिनेशन भी है, इसमें स्टिग्मा भी है। मुझे इस खौफ को, इस डिस्क्रिमिनेशन को और इस स्टिग्मा को उठा के बाहर फेंकना है और मुझे इस बाउल को भर देना है ब्लेसिंग से, हैप्पीनेस से और खुशियों से। जब मैं इसको भर दूंगा तो मुझे कोविड-19 की खौफनाक चीज़ें नज़र आना बंद हो जाएंगी और मैं सोचूंगा कि इस कोविड-19 के माहौल में भी मैंने अपने आप को किस तरीके से खुश रखना है। मुझे सिर्फ उन्हीं बातों को सुनना है जो कि एक्चुअल है, जो कि CDC की वेबसाइट से है, जो कि WHO की वेबसाइट से है। मुझे सिर्फ उन्हीं जर्नल्स को पढ़ना है जहाँ पे कि सही मालूमात और सही इंफॉर्मेशन दी जाती है। मुझे ऐसी चीज़ों से दूर भागना है जो व्हाट्सएप ग्रुप में घूम रही हैं। ये चीज़ें आपके लिए ख़तरनाक हैं। आप कोशिश करें कि इन चीज़ों से भागें। अगर आप इन चीज़ों से भागेंगे तो आप खुश रहेंगे और अच्छी बातें और अच्छी चीज़ों को सुनें। वही बातें, अच्छी सी चीज़ें बताने के लिए मैं आपको अगले कुछ स्लाइड्स में आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना है और किस तरह से करना है। और इसमें ख़ास तौर पे मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने हॉस्पिटल में रहते हुए पेशेंट का ट्रियाज कैसे करना है और पेशेंट को से इस ट्रियाज की प्रिपरेशन जो है वो कैसे करना है। हमारे मालूमात में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। आज हम एक बात पर अमल करते ही होते हैं लेकिन अगले ही दिन हमें पता चलता है कि ये बात जो है वो बदल चुकी है। सो हमारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो डे बाय डे चेंज होते जा रहे हैं, इम्प्रूव होते जा रहे हैं। लेकिन हमें इतना पता है कि ये बीमारी एक वायरस से होती है। हमें इतना पता है कि एसिम्प्टोमेटिक लोग भी कोविड से पॉजिटिव हो सकते हैं। हमें इतना पता है कि माइल्ड फीवर हो सकता है। हमें इतना पता है कि फ्लू हो सकता है। हमें इतना पता है कि रेस्पिरेटरी ट्रैक सिम्पटम्स हो सकते हैं और हमें ये भी पता है कि अगर एहतियात और परहेज़ ना की जाए तो ये बीमारी बहुत तेज़ी से फैल सकती है। और हम ये भी जानते हैं कि अगर हम ख्याल ना रखें तो अल्टीमेटली इस बीमारी से मौत भी वाक़ हो सकती है, क्योंकि मौत वाक़ होने की शरह सिर्फ 4% है। तो हमारे पास हर चीज़ मौजूद है। हमें पता है कि हेल्थ केयर वर्कर्स को क्या करना है, हमें पता है कि पब्लिक हेल्थ के लोगों को क्या करना है, हमें पता है कि ट्रियाज सिस्टम क्या है। लेकिन उन तमाम चीज़ों को हमें मॉडिफाई करना है। We have to modify it as per गाइडलाइंस जो वक्तन फ़वक्तन हमें मिलती जा रही हैं मुख्तलिफ वेबसाइट्स के साथ। हमें उनके पास जाके उन गाइडलाइंस को चेंज करना है। हमें SOPs का पता है, हमारी SOPs हॉस्पिटल्स की बनी हुई हैं, लेकिन हमने उसको उस ट्रियाज सिस्टम के तहत लाना है कि वो कोविड-19 के मुताबिक हो सके और हम उस बीमारी से बच सकें और हम उस चीज़ को एहतमाम के साथ कर सकें जो हमारी जिम्मेदारी है। और मैं कोशिश करूँगा कि आपको बता सकूँ कि हमें कब कौन सा मास्क पहनना है, किसने पहनना है, कितनी देर के लिए पहनना है, सर्जिकल मास्क क्या है, N95 मास्क क्या है। ये सारी की सारी गाइडलाइंस इंटरनेट के ऊपर अवेलेबल हैं। बट इसको ढूंढने के लिए आपको इंटरनेट की हर साइट पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको किसी मुसद्दिक़ा साइट्स के ऊपर जाने की ज़रूरत है। आप CDC को देखें, आप WHO को देखें, आप BML को देखें, BMBL को देखें, आप ऑस्ट्रेलियन गाइडलाइंस को देखें, आप UK गाइडलाइंस को देखें और हमारी अपनी हुकूमत पाकिस्तान ने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ ने बहुत ही अच्छी और मुसद्दिक़ा गाइडलाइंस बनाई हैं। आप उनको देखें और उस पर अमल करने की कोशिश करें।
what is the difference between a lesson learned and the lesson ignored? So the difference is one, that is the change. अगर आपने कुछ सबक हासिल कर लिया है, अपने पुराने ज़माने में कोई भी चीज़ आप पे गुजरी और जो भी आपने गलतियाँ की, अगर उन गलतियों से आपने कोई सबक हासिल कर लिया है तो बहुत अच्छा है. अगर आपने सबक हासिल नहीं किया तो इसका मतलब है आपने तब्दीली नहीं है. तो अगर आपने तब्दीली आ गई है तो हम यकीनन ये समझ सकते हैं कि आपने सबक हासिल कर लिया. तो अगर हम हिस्ट्री को देखें तो हिस्ट्री में जो सबसे मुश्किल वक्त आया दुनिया पे वो 14th सेंचुरी में था. ब्लैक डेथ से 75 to 200 मिलियन लोगों की डेथ्स हो गई. तकरीबन यूरोप का 30 से 40% अवाम इस ब्लैक डेथ की वजह से उनकी डेथ हो गई. उसके बाद आप देखें 1918 स्पेनिश फ्लू आया. स्पेनिश फ्लू से 50 मिलियन लोगों की डेथ्स हो गई. और फिर आप देखें HIV एड्स जो कि दुनिया में है और अभी तक 25 मिलियन लोगों की डेथ्स हो चुकी हैं. अगर आप इन्फेक्शंस के हवाले से मजीद देखें तो आपको पता चलेगा कि सार्स 2003 से 2005 तक रहा. उसके बाद मॉन्की पॉक्स 2004 में आया. एवियन इन्फ्लुएंजा 2005 से 2008 तक रहा. H1N1 2009 में हुआ. और मर्स ये भी इसकी कोरोना वायरस की एक किस्म थी, ये 2013 में आया और 27 मुल्कों में फैला और इससे 860 डेथ्स हुई. उसके बाद इबोला जो आता रहा 2014 में इबोला का एक आउटब्रेक हुआ और अभी मौजूदा 2019 कोविड यानी कि सार्स कोरोना और सार्स कोविड 2. सो हम देखें कि हमने इस इमर्जिंग बीमारियों से हिस्ट्री में सबक सीखा कि नहीं सीखा. तो अगर हम पुरानी चीज़ें देखें तो हमें पता चलता है कि बहुत सी चीज़ें अब हम उन चीज़ों को सीखते हुए कर रहे हैं और हम समझ रहे हैं कि ट्रियाज को कैसे करना है. हम समझ रहे हैं कि मरीजों के साथ क्या क्या एहतियात करनी है. तो बहुत सी चीज़ें हम सीख चुके हैं और उस सबक की वजह से आज हमने बहुत सी SOPs को. इंटरनेशनल ट्रैवल बहुत बढ़ गया है. बहुत आसानी से लोग एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं. माहौलियाती तब्दीलियाँ आहिस्ता आहिस्ता रहनुमा हो रही हैं. हम आहिस्ता आहिस्ता इस मौसमियात तब्दीलियों को महसूस कर रहे हैं. हमारे तरीक़ेकार जो है बदल गए हैं. बहुत से लोग जो हैं वो माइग्रेशन करना चाहते हैं, अपने देहातों से शहरों की तरफ जाना चाहते हैं. और इसके साथ साथ दुनिया में नई से नई बीमारियां भी आए जा रही हैं और इसी में से एक बीमारी का नाम कोविड-19 है. कोविड-19 ने बहुत से हमारे उस तरीक़ेकार के ऊपर असरात जो हैं वो डाले हैं. और अगर हम देखें कि कोविड-19 से पहले हम क्या थे, कोविड-19 के दौरान हम क्या हैं और जब कोविड-19 इस दुनिया से जाएगा तो उसके बाद हम क्या होंगे, तो मेरा ख्याल है बहुत सी चीज़ें जो हैं वो हो चुकी होंगी. कोविड-19 से पहले हम एक दूसरे से मिलते थे, हाथ मिलाते थे, गले मिलते थे, हंसते थे, एक दूसरे के पास जाके बात करते थे. मगर जब से कोविड-19 आया क्या हो गया, हम एक दूसरे से दूर होना शुरू हो गए. मुंह पे हमने मास्क लगा दिए, हम हंस नहीं रहे, हम किसी के सामने छींक नहीं सकते, छींकते हुए डरते हैं. और अगर किसी को छींक आ जाए तो बंदे जो आपके दोस्त, जो आपके बड़े प्यारे, जो आपके बड़े पास थे, वो आपसे दूर हटना शुरू हो जाते हैं. तो कोविड-19 की वजह से हमारी मार्केटें जो रात 11 तक खुली रहती थी, हम रात 12-1 बजे तक जाग के बाहर जाते थे और कुछ भी खरीद सकते थे. लेकिन अब रात 5 बजे सब कुछ बंद हो जाता है और ज़िंदगी इंतहाई तब्दील हो चुकी है. 5 बजे के बाद अगर आप बाहर जाएं तो आपको कोई शॉप, कोई दुकान, कोई जगह खुली हुई नहीं मिलती. तो बहुत सी तब्दीली हमारे अंदर इस कोविड-19 की वजह से आ गई. हमने अपनी आदत तब्दील कर ली और वंस जब हम इस एरा से गुजर जाएंगे तो देन डेफिनेटली हमें उस एरा में वापस आने के लिए एक वक्त दरकार होगा जो कि एक मुश्किल वक्त है. और उम्मीद है कि इस एरा से हम बहुत आसानी से गुजर जाएंगे. अब आप ये देखें कि कोविड-19 की जो इन्फेक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा है. तो हमें सोशल डिस्टेंसिंग की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है. हमें एक दूसरे से कम से कम 6 फुट के फासले पे या 2 मीटर के फासले पे रहना है. तो इसी से बचाओ. चलो, मुझे पता है all of you must know about the triage. ट्रियाज कोई नई टर्म नहीं, एक पुरानी टर्म है. ट्रियाज किसे कहते हैं? अगर आप देखें तो इमरजेंसी के अंदर हर किस्म के मरीज होते हैं, ट्रॉमा सेंटर के अंदर हर किस्म के मरीज होते हैं,
تو ان تمام مریضوں کو پریورٹائز کرنے کا نام ٹریاج ہے. کون سا مریض زیادہ جلدی اس چیز کا حقدار ہے کہ اس کا علاج کر لیا جائے, اور کون سا مریض ایسا ہے جس پہ کہ ابھی وقت درکار ہے, اس کو ٹائم دیا جا سکتا ہے. جب آپ کے پاس بہت زیادہ کیجویلٹیز آتی ہیں, میسو کیجویلٹیز آتی ہیں, تو پھر آپ کی ایک ٹریاج ٹیم بن جاتی ہے. لیکن اس ٹریاج میں اور کووڈ-19 کی ٹریاج میں بہت فرق ہے. کووڈ-19 کا ٹریاج اس طرح کا ٹریاج نہیں ہے. یہاں پہ آپ ٹریاج کا سارا سسٹم, سارا کا سارا تھنکنگ پروسیس بالکل چینج ہو گیا. آئیے دیکھتے ہیں وہ کیسے. کووڈ-19 کا ٹریاج سرجریز کا ٹریاج نہیں ہے, یہ ایک میڈیکل النس اور انفیکشس ڈیزیز کا ٹریاج ہے. ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بیماری کیسے پھیلتی ہے. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ڈراپلیٹ انفیکشن کیا ہے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ایروسول انفیکشن کیا ہے, اور ہمیں اس میں فرق کرنا چاہیے. اور پھر ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس بیماری کے سمٹمز کیا ہیں. تو ٹریاج ہم نے اپنے ہاسپٹلس میں گیٹ سے ہی شروع کر دیا. جیسے ہی گیٹ سے لوگ داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں, اس سے پہلے کہ ہسپتال میں داخل ہوں, ہم فوری طور پہ انفراریڈ تھرمامیٹر سے گیٹ پر ہی ان کا ٹیمپریچر میجر کر لیتے ہیں. تو یہ ایک طریقہ ہے, کیونکہ گیٹ پہ جو شخص کھڑا ہے اس کو نہیں پتا کہ وہ ڈاکٹر نہیں ہے, اس کو نہیں پتا کہ یہ کووڈ کا مریض ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, لیکن اس تھرمامیٹر کی مدد سے وہ یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ اس بندے کا ٹیمپریچر زیادہ ہے کہ نہیں ہے. اور جیسے ہی اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کا ٹیمپریچر زیادہ ہے, یا جیسے ہی اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کو فلو ہے جس کو وہ دیکھ سکتا ہے, یا جیسے ہی پتہ چلتا ہے کہ شاید وہ کھانس رہا ہے یا کھانسنے کی کوشش کر رہا ہے یا کھانسی روکنے کی کوشش کر رہا ہے, تو امیڈیٹلی ہم ایسے مریضوں کو فوری طور پر گیٹ کے بالکل ہی ساتھ ایک پرائمری کیئر کلینک جو کہ پہلے ہاسپٹل میں نہیں تھا ہم نے بنا دیا. اور وہ پرائمری کیئر کلینک جو ہے اس کا مین مقصد یہی ہے کہ کووڈ کے مریضوں کا ٹریاج کیا جا سکے, تاکہ کووڈ کے پیشنٹس اس جگہ سے آگے اگر نہ جا سکیں, اگر جائیں تو پھر ایک خاص حصار میں, ایک خاص ایس او پی کے تحت, ایک خاص سیکیورٹی کے تحت اس مقام سے آگے بڑھیں. تاکہ ہمیں پتہ ہے کہ کووڈ-19 ایک ایسی بیماری ہے جو بہت جلدی اور بہت تیزی کے ساتھ پھیل جاتی ہے, اور جو کسی حد تک جان لیوا بھی ثابت ہو سکتی ہے. تو ہمیں اس کے لیے ایکسٹرا آرڈنری کیئر کی ضرورت ہے. سو اس طریقے سے ہم نے اپنے ٹریاج کا جو ہے وہ آغاز کیا. یعنی ہر مریض جو پہلے ایمرجنسی میں آتا تھا اور ایمرجنسی میں آ کے اس کا ٹریاج ہوتا تھا, ہر مریض جو او پی ڈی میں جاتا تھا اور وہاں پہ جا کے اس کا ٹریاج ہوتا تھا, اب اس کا ٹریاج ہم نے گیٹ سے ہی اسٹارٹ کر دیا. سو دس از دا چینج, دا ایکچوئل چینج جو کہ ٹریاج کے پروسیس میں پہلے نہیں تھی, لیکن ہمیں کووڈ-19 کی وجہ سے لانی پڑی. ٹریاج کے لفظ کو دیکھیں تو یہ 6 الفابیٹ سے بنا ہے, TRIAGE. تو اگر ہم اس کو اسی طریقے سے لیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے ٹریاج کی تیاری کے لیے, تو سب سے پہلے اگر ہم ٹی کو دیکھیں تو ٹریننگز کی ضرورت ہے. ٹریننگ کس کی کرنی ہے؟ ڈیفینیٹلی اس اسٹاف کی ٹریننگ کرنی ہے, اور صرف ٹریننگ نہیں کرنی, ان کی بیہیویئرل ٹریننگ بھی کرنی ہے. ان کو بتانا بھی ہے کہ تاکہ کووڈ کا ایک خوف ہے, اس خوف کو بھی ان سے دور کرنا ہے. تو صرف یہ عام ٹریننگ نہیں ہے, بلکہ وہ ٹریننگ ہے جو کہ کووڈ کے خوف کی وجہ سے لوگوں کو کام کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہے. تو ہم جب ان کی ٹریننگ کریں گے تو ساتھ ساتھ ان کا خوف بھی دور کریں گے. اس کے بعد بار اس کی ریہرسل کریں گے. If we rehearse again and again, چاہے وہ ایس او پیز ہیں, چاہے وہ پی پیز ہیں جس میں ماسک پہننا ہے, چاہے وہ مریض کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے, ان تمام چیزوں کی ریہرسل ہمیں بار کرنی پڑے گی. دیٹ از آر فار دین. اس کے بعد ہے آئیڈینٹیفیکیشن. تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ سائنس اینڈ سمٹمس کیا ہیں کووڈ کے. سائنس اینڈ سمٹمس پتہ ہوں گے تو ہم اس مریض کو علیحدہ کر سکیں گے باقی مریضوں سے. ہمیں پتہ ہوگا کہ وہ کس طرح سے پریزنٹ کرے گا, ہمیں پتہ ہوگا اس بیماری کا انکیوبیشن پیریڈ کتنا ہے, اور ہمیں یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بیماری کس طریقے سے پھیلتی ہے. تو یہ اس میں آئیڈینٹیفیکیشن آف دا پیشنٹ کہ واقعی وہ کووڈ کا مریض ہے کہ نہیں. اور پھر ہم نے اس کو اسیس کیسے کرنا ہے پیشنٹ کو. تو آئیڈیلی تو ہم کوشش یہ کریں کہ مریض گھر سے فون کرے, اور گھر سے ہی کوشش کریں کہ اس کی بیماری کا وہ بتائے, اور اس کو ہسپتال آنے کی ضرورت نہ پڑے, اور گھر میں ہی اس کا علاج جو ہے وہ اس کو بتا دیا جائے. لیکن اگر اس کو مجبوراً ہسپتال آنا بھی پڑتا ہے تو جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ گیٹ کے اوپر کس طریقے سے اس کا ٹیمپریچر وغیرہ چیک کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد جو ہیلتھ کیئر ورکر, جو ڈاکٹر, جو نرس جو اس کو دیکھے تو اس سے کم از کم 6 فیٹ کا فاصلہ رکھے.
क्योंकि ये एक ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है और ड्रॉपलेट इन्फेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा 6 फीट तक जा सकती है। वो डॉक्टर ग्लव पहने, वो डॉक्टर फेस मास्क लगाए। पीपी के मुतालिक आपको एक और लेक्चर में डिटेल के साथ बता दिया जाएगा। फिर ये कि उसने पेशेंट को ग्रीट करना है, ग्रीट सिर्फ मुंह से करना है, उसके लिए हाथ मिलाने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसको ये एहसास होना चाहिए कि ये डॉक्टर मुझे देखना चाह रहा है, मेरे से मुंह मोड़ना नहीं चाह रहा। तो एक ग्रीट का अंदाज अच्छा होना चाहिए जो कि बात से, आवाज़ से और आपके उठने बैठने से नज़र आना चाहिए। अब जब ये सब कुछ आप करेंगे तो उसके बाद आपको पेशेंट को एवेलुएट करना है। एवेलुएट कैसे करेंगे? डेफिनेटली आपको उसकी ट्रैवल हिस्ट्री का पता होना चाहिए, क्योंकि अगर वो किसी ऐसे मुल्क से आया है जहाँ पे कि बहुत ज़्यादा कोविड के लोग हैं, तो डेफिनेटली और उसको ऐसी बीमारी भी है तो आप उसको एवेलुएट आसानी से कर सकते हैं। फिर उसके कॉन्टैक्ट्स, क्या उसने किसी ऐसे बंदे से कॉन्टैक्ट तो नहीं किया जो कोविड का मरीज था? फिर उसके सिम्टम्स क्या हैं? फिर वो किस लोकल एरिया से आया, क्या वो ऐसे इलाके से तो नहीं आया जहाँ पे इस वक्त कोविड के बहुत ज़्यादा मरीज हैं? तो इस तरीके से आप उसकी प्रॉपर एवेल्यूएशन कर सकते हैं। जब उसकी एवेल्यूएशन करेंगे तो फिर फर्दर आप उसकी सिक्योरिटी, फर्दर आपने उसकी मैनेजमेंट कैसे करनी है, फर्दर उसको हॉस्पिटल में कैसे भेजना है, किस जगह पे भेजना है, वो स्टेप्स फिर आप फर्दर आगे प्रोसेस कर सकते हैं। ये बताया कि आपने पेशेंट को ग्रीट किया और पेशेंट को आइडेंटिफाई कर लिया कि आपको शक हो रहा है कि ये मरीज शायद कोविड का मरीज है, तो आप उसको सस्पेक्टेड कोविड पेशेंट जो है वो लेबल कर रहे हैं। अब आप इसके साथ क्या कर सकते हैं? या तो आप इसको क्वारंटीन करेंगे, अगर क्वारंटीन करेंगे तो क्वारंटीन की जगह कोई बनाई होगी, अगर उसको सिम्टम्स नहीं है तो उसको आप क्वारंटीन कर सकते हैं। लेकिन अगर उसको सिम्टम्स भी हैं तो फिर डेफिनेटली आपके हॉस्पिटल में आइसोलेशन वार्ड होना चाहिए जहाँ पे कि कोविड के सस्पेक्टेड मरीजों को रखा जाता है। और सस्पेक्टेड मरीजों को रखने वाले वार्ड में आपको प्रॉपर एक SOPs बनानी है। आपको ये देखना है कि वहाँ का जो स्टाफ है वो उस SOPs पे अमल करे जो कि WHO की या CDC की गाइडलाइंस कहती हैं। वहाँ के स्टाफ को पता होना चाहिए कि टॉनिंग एंड डॉफिंग कैसे की जाती है। वहाँ के स्टाफ को पता होना चाहिए कि उन्होंने मरीज़ के बहुत ज़्यादा नज़दीक नहीं जाना। वहाँ के स्टाफ को कंप्लीट SOPs आपने बना के देनी है एज पर स्टैंडर्ड गाइडलाइंस। उसके बाद आप उसका टेस्ट करते हैं। अगर टेस्ट के बाद मरीज़ कोविड का मरीज़ आ जाता है और पॉजिटिव आ जाता है तो आपका शक यकीन में बदल जाता है। अब वो एक सस्पेक्टेड मरीज़ नहीं है बल्कि अब वो कंफर्म्ड केस ऑफ कोविड है। अब आपको उसको किसी ऐसी जगह पे शिफ्ट करना है जहाँ पे कि आपने सिर्फ और सिर्फ कोविड के मरीज रखे हैं। आप देख सकते हैं कि उसको माइल्ड इन्फेक्शन है, उसको मॉडरेट इन्फेक्शन है या सीवियर इन्फेक्शन है। तो अगर तो उसको माइल्ड है तो फिर आप उसको क्वारंटीन सेंटर में भी भेज सकते हैं। यू कैन स्टे इन द क्वारंटीन सेंटर और वो आपसे फ़ोन पे रब्ता रखे। अगर उसको कोई मसला होता है तो वो दोबारा आपके पास आए। अगर मॉडरेट है तो फिर आप उसको कोविड वार्ड में भेजेंगे और अकॉर्डिंगली जो ट्रीटमेंट आपने देनी है वो आप देंगे। सीवियर है तो डेफिनेटली ICU, और ICU में भी आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है कि वो कोविड का मरीज़ है, उसको सेपरेट रखना पड़ेगा। पॉसिबल ऐसी जगह हो जहाँ पे, क्योंकि ICU में अगर खुदा न खास्ता उसकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है तो फिर आपको एरोसोल प्रिकॉशंस की ज़रूरत होगी। जनरली आइसोलेशन वार्ड में आपको एरोसोल प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ ड्रॉपलेट प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है और ड्रॉपलेट प्रोटेक्शन के लिए सर्जिकल मास्क काफ़ी है। लेकिन जहाँ पे एरोसोल प्रोटेक्शन की ज़रूरत पड़े तो वहाँ पे आपको N95 मास्क की ज़रूरत है, वहाँ पे आपको शील्ड की ज़रूरत है। तो प्रोटेक्शन का लेवल जो है वो चेंज हो जाता है। दैट इज़ वाई हमें बहुत से डिफरेंट सेटअप्स जो है वो बनाने पड़ते हैं कोविड के मरीज़ के लिए। तो इसीलिए इसका ट्रियाज जो है वो आम बीमारियों से बहुत मुख्तलिफ है, जिसको हम आहिस्ता आहिस्ता सीख रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता लर्न कर रहे हैं। 120 दिनों में हम बहुत कुछ सीख चुके, हमें बहुत सी बातें पता चल चुकी, लेकिन अभी भी हमारी मालूमात बहुत कम है और हम आने वाले दिनों में मज़ीद मालूमात हासिल करके मज़ीद लोगों तक पहुँचाते रहेंगे। रिस्क इज़ नेवर स्टैटिक, इट इज़ ऑलवेज चेंजिंग। और ये हमें सीखने की ज़रूरत है कोविड-19 के ट्रियाज में। रिस्क बदलता रहता है। एक मरीज़ ICU में है तो रिस्क और तरह का है, एक मरीज़ सस्पेक्टेड है तो रिस्क और तरह का है, एक मरीज़ कंफर्म्ड है तो रिस्क और तरह का है, एक मरीज़ आइसोलेशन वार्ड के अंदर है तो रिस्क डिफरेंट है। एक मरीज़ जब टेस्ट कराने के लिए HRCT की तरफ जा रहा है, एक्सरे का टेस्ट करवाने के लिए, तो उसको हॉस्पिटल में मूव करना है एक जगह से दूसरी जगह, तो उस दौरान रिस्क और तरह का है। एक मरीज़ अगर उसका टेस्ट लेने की कोशिश या टेस्ट लिया जा रहा है, स्वाब टेस्ट, नेज़ोफेरेंजियल स्वाब टेस्ट, तो उसका रिस्क जो है वो डिफरेंट तरह का है। तो हमें हर किस्म का रिस्क सीखने के लिए हर वक्त रिस्क असेसमेंट करने की ज़रूरत होती है। और रिस्क असेसमेंट जो है वो डिपेंडेंट है
لائٹلیہڈ کے اوپر اور کانسیکوینسز کے اوپر. تو ہمیں اس بات کا پتہ لگانا ہے کہ کس وقت ہم کون سا پروسیس کر رہے ہیں, اس پروسیس میں اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں اور اس کی پروبیبلٹی یا اس کی لائٹلیہڈ کتنی ہے. تو یہ ہمیں ہر چیز کووڈ میں ایک جیسا رسک نہیں رہنا. کووڈ میں جو میں نے آپ کو مختلف باتیں بتائی, مختلف جگہوں کے اوپر مریض ہے, تو رسک جو ہے وہ بدلتا جا رہا ہے, وہ کبھی ایک جیسا نہیں رہ رہا. وہ ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. پھر آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد ہم نے اس کی اسیسمنٹ کرنی ہے. اسیسمنٹ کرنے کے بعد پھر ہم نے ایس او پیز بنانی ہے کہ اس کو مینیج کیسے کرنا ہے. اس کی مینجمنٹ ہر جگہ کے اوپر ڈفرینٹ ہوگی, ہر جگہ کے اوپر ایس او پیز جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوگی. اور یہ ساری کی ساری ایس او پیز, جیسے کہ میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں, سی ڈی سی بنا چکا, جیسے میں بتا رہا ہوں این آئی ایچ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ پاکستان بنا چکا, یہ ساری کی ساری گائیڈ لائنس WHO بنا چکا. اب آپ کو اس میں سے اخذ کرنی ہے گائیڈ لائنس اپنے ہاسپٹل, اپنی لیبارٹری کے مطابق کہ آپ کو اس میں سے کون سی چیزوں کی ضرورت ہے, ایس او پیز کو ماڈیفائی کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے. یہ رسک اسیسمنٹ جو ہے یہ آپ کو کرنی ہے. اور اس کے بعد پھر آپ نے کمیونیکیٹ بھی کرنا ہے. کمیونیکیٹ آپ کیسے کریں کہ مثال کے طور پہ اگر آپ کووڈ کے مریض کا ٹیسٹ لیبارٹری میں بھجواتے ہیں تو اس کے اوپر کوئی لال رنگ کا نشان لگا سکتے ہیں, اس کا فارم علیحدہ کر سکتے ہیں. کووڈ کا مریض اگر پھر رہا ہے تو اگر ان دا موو ہے کسی ٹیسٹ کے لیے تو اس اسٹاف کے ساتھ یا اس بیڈ کے ساتھ کوئی ریڈ لیبل لگا سکتے ہیں کہ دس پیشنٹ از کووڈ پازیٹیو. جس جگہ پہ کووڈ کا مریض ہے اس وارڈ کے باہر سائنیج لگا سکتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کووڈ کا وارڈ ہے, یہاں کووڈ کے پازیٹیو پیشنٹس ہیں. تو یہ ساری کی ساری چینجز, دس از دا کمیونیکیشن. اور آپ پھر ڈیزیگنیٹڈ اسٹاف رکھ سکتے ہیں کہ وہی ڈیزیگنیٹڈ اسٹاف اس کو ڈیل کرے. ہر کوئی ہاسپٹل کا اسٹاف اس جگہ پہ مت جائے. سو یاد رکھیں, آئی ایم ٹو کمیونیکیٹ کا اصول یاد رکھیں کہ اگر یہ والا اصول آپ چلے گا تو آپ آئیڈینٹیفائی بھی کریں گے, آپ اسیس بھی کریں گے, آپ مینیج بھی کریں گے اور آپ اس چیز کو کمیونیکیٹ بھی کریں گے دوسروں تک. ٹریاج کرتے ہوئے ہمیں ہاسپٹل انوائرمنٹ کا بہت خیال رکھنا ہے. ہاسپٹل کی انوائرمنٹ نیٹ اینڈ کلین, صاف ستھری رہنی چاہیے. ہاسپٹل کی انوائرمنٹ انفیکشس نہیں ہونی چاہیے. آپ کا جو ویسٹ ہے, جو کہ پی پی ایز ہیں اور جو کہ مریضوں کے سیمپلز ہیں, ان سب کو آپ کو بہت احتیاط کے ساتھ ویسٹ مینجمنٹ کی گائیڈ لائنس کے مطابق, اور وہ ویسٹ مینجمنٹ کی ساری گائیڈ لائنس بھی WHO, NIH اور CDC کی ویب سائٹس پہ اویلیبل ہیں کہ آپ نے ان کی ویسٹ مینجمنٹ کیسے کرنی ہے, ان کو کس اسٹرلائزیشن کیسے کرنی ہے, انسنریٹ جو ہے ویسٹ کو کرنا ہے. اور اگر وہ ویسٹ آپ کو ٹرانسپورٹ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے کہ ہاسپٹل سے اس کی انسنریشن یا اس کی ویسٹ مینجمنٹ کسی دوسرے مقام پہ ہو رہی ہے, تو وہ سارا کا سارا جو ہے وہ نظام وہ کیسے چلانا ہے. پھر ہمیں بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے ہیلتھ کیئر ورکرز, ہیلتھ کیئر پرووائڈرز, ہمارے ڈاکٹرز, ہماری نرسز, ہمارے پیرامیڈکس, ہمارا لیبارٹری اسٹاف اور ہاسپٹل کے تمام لوگ جو ہاسپٹل میں کام کر رہے ہیں, ہمیں انہیں پروٹیکٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو بہت زیادہ رسک پر ہیں. ان کو ہمیں PPE پرووائڈ کرنی ہے, ان کو ہمیں ٹرین کرنا ہے, ان کو ہمیں SOPs بتانی ہے, اور ایک دفعہ نہیں بتانی, یہ چیزیں ہمیں ان کو بار بار بتانی ہیں. اور ہم ہاسپٹل میں ایسی پالیسی بھی بنا سکتے ہیں کہ آدھا اسٹاف ہاسپٹل کا ایک ہفتے آئے اور پھر اس کے بعد آدھا اسٹاف دوسرے ہفتے آئے, تاکہ اگر کسی میں کوئی سمٹم خدا نخواستہ آتا ہے تو دوسرے ہفتے جس ہفتے وہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے یا کسی کوارنٹین والی جگہ پہ بیٹھا ہے تو وہ باقی لوگوں کو انفیکٹ نہ کرے, بلکہ وہ آرام سے ہم اس کو سپریٹ کر سکیں. ہاسپٹل میں جو چیزیں آپ پہن رہے ہیں وہ گھر مت لے کے جائیں. ہاسپٹل کی جو چیزیں ہیں ہاسپٹل میں رہیں. ایون اسٹیتھوسکوپس ہیں, ایون آپ کے کپڑے ہیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ کیونکہ ہیلتھ کیئر ورکرز صرف اکیلے نہیں ہیں, گھر میں ان کے عزیز بھی ہیں, ان کے بچے بھی ہیں, ان کی بیوی بھی ہیں, ان کی ماں باپ بھی ہیں. تو بہت سے لوگ ہیں جن سے وہ پیار کرتے ہیں, گھر میں ہیں, تو ان کا بھی ان کو جو ہے وہ خیال رکھنا ہے. اور تیسری چیز جو ہمیں پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے وہ PPEs ہیں, پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ. پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ آج کل بہت قیمتی ہو چکا ہے اور اس کا ملنا انتہائی مشکل ہو گیا ہے. ماسک مشکل سے مل رہے ہیں, ہینڈ سینیٹائزرز نہیں مل رہے, گلوز نہیں مل رہے. تو ہمیں اس تمام پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کو بہت احتیاط کے ساتھ استعمال کرنے کی ضرورت ہے. صرف اتنا ہی استعمال کریں جتنا کی ضرورت ہے, اور صرف وہی پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ استعمال کریں جو جس مقصد کے لیے ہے. آپ کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ مجھے یہاں پہ وہ پروٹیکشن چاہیے جو ایروسول والی پروٹیکشن جو کہ ICU میں چاہیے. اگر آپ کووڈ کلینک میں بیٹھے ہیں تو دوسری پروٹیکشن نکالیں. تو پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کو بھی بہت احتیاط سے استعمال کرنے کی ضرورت ہے, بلکہ تمام عوام کو
ایک جوش اور جذبے کی ضرورت ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس بیماری سے انہیں کیسے بچنا ہے. حکومت وقت کو بھی اپنا اس میں حصہ ڈالنے کی بھرپور ضرورت ہے اور وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ اپنا حصہ ڈالیں. اس کے علاوہ اس ملک میں جتنی NGOs ہیں ان کو بھی اپنا حصہ ڈالنے کی ضرورت ہے. جتنے بھی ریسرچرز ہیں دس از دا ٹائم وہ دیکھیں کہ ریسرچ میں ایسی کیا جدت لا سکتے ہیں, کیا چیز ایسی دیکھ سکتے ہیں جس سے پتہ لگایا جا سکے کہ اس بیماری میں کوئی ایسی چیز, کوئی نئی چیز آ سکتی ہے, کیسے پھیل رہی ہے اور کیسے سٹارٹ ہوئی, کیا میوٹیشنز آ رہی ہیں. دیر آر سو مینی تھنگس جو ریسرچرز جو ہیں وہ اس وقت آگے کر سکتے ہیں. بہت زیادہ سائنٹسٹ ہیں, جس طرح وینٹیلیٹر بنانے کی بات ہو رہی ہے کہ وینٹیلیٹر جس طرح سے اور طریقہ علاج میں بہت زیادہ اس وقت جو ہے وہ سائنٹسٹ بتا رہے ہیں کہ اس طریقے سے بھی علاج کیا جا سکتا ہے. جس طرح پروفیلیکسس, جس کے متعلق بہت سارے سائنٹسٹ بتا رہے ہیں کہ پروفیلیکسس کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے, کہ ایمونائزیشن, کوئی ویکسین کوئی اس کی بن سکتی ہے کہ نہیں بن سکتی. تو یہ تمام لوگوں کو آگے بڑھ کے کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں میڈیا کا رول بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ میڈیا وہ ادارہ ہے جو کہ غلط خبریں بھی پھیلا سکتا ہے, میڈیا وہ ادارہ ہے جو کہ اچھی خبریں بھی پھیلا سکتا ہے. تو میڈیا کے ساتھ ساتھ عوام چلتی ہے, میڈیا جو باتیں کرے گا عوام اس کو سنتی ہے. تو میڈیا کا رول یہاں پہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہاں پہ میں آپ کو ایک سٹوری سناتا چلوں. ہمارے پاس, بلکہ میرے پاس ایک ڈاکٹر جو کہ ہمارے ہاسپٹل کا ہے, وہ آیا اینڈ ہی اسٹارٹ ویپنگ, کرائنگ. میں نے کہا کیا ہوا آپ کے ساتھ, آپ کیوں اتنے پریشان ہو, واٹ از دا فیئر, واٹ از دا اینگر. تو اس نے مجھے بتایا کہ کل رات کو جو پیشنٹ کووڈ پازیٹیو آیا تھا وہ وینٹیلیٹر پہ تھا, اور جب وہ ہمارے ہاسپٹل میں آیا تھا اس وقت مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ مریض کووڈ پازیٹیو ہوگا یا نیگیٹو ہوگا. میں نے اپنی پوری جذبے, پوری قوت کے ساتھ جو مجھے معلومات تھی, اس پروٹیکشن کے ساتھ میں نے اس مریض کا خیال رکھا, اس کو انٹیبیوٹ کیا, اس کو وینٹ پہ ڈالا, اور میرے تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے اس مریض کے ساتھ گزرے. اور جب اگلے دن اس مریض کا کووڈ ٹیسٹ پازیٹیو آیا تو مجھے ایک دم شوق لگا کہ یار کہیں میں کووڈ پازیٹیو تو نہیں ہو گیا. لیکن مجھے یقین تھا کہ میں نے پراپر پروٹیکٹیو میجرز لیے ہیں, مجھے جو کچھ بتایا گیا, جو کچھ سکھایا گیا, میں نے وہی کیا ہے. اینڈ آئی ہیو ٹیکن آل دا پریکاشنز, whatever told to me and whatever I know, وہ ساری کی ساری میں نے کی ہیں. لیکن مسئلہ میرے ساتھ یہ ہے کہ میرا کوئی دوست میرے نزدیک آنے کو تیار نہیں, کوئی مجھ سے ملنے کو تیار نہیں, میں گھر نہیں جا سکتا, میں خوب ڈرا ہوا ہوں. اور مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے کہ لوگ مجھے سیپریٹ کر رہے ہیں, مجھ سے دور ہو رہے ہیں. تو خدا کے واسطے کچھ کریے کہ میں اس مشکل سے نکل سکوں. تو میں نے کہا مجھے پتا ہے کہ ایک ہی طریقہ ہے تم اس مشکل سے نکل سکتے ہو, ہم تمہارا کووڈ-19 کا PCR ٹیسٹ کر لیتے ہیں, ٹیسٹ نیگیٹو آئے گا اور تمہارا یہ فیئر جو ہے وہ دور ہو جائے گا. اور پھر ہم نے اس کا ٹیسٹ کیا, اس کا ٹیسٹ نیگیٹو آ گیا اور اس کا فیئر بھی دور ہو گیا. اور تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ بیماری کتنی عجیب سی بیماری ہے. یعنی کہ ابھی کوئی کسی سے جا کے صرف ملا ہی ہے لیکن لوگ اس سے دور ہونا شروع ہو گئے. تو اس بیماری کا یہ بھی خوف ہے, اس بیماری کا یہ بھی اسٹگما ہے, ہمیں اس چیز کو بھی سمجھنا ہے. اور آخر میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنے اہتمام سے سنا اور میری تمام باتیں بہت احتیاط کے ساتھ اور بہت غور کے ساتھ سنی. میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ 2-3 باتیں جو میں بھی ریپیٹ کرنا چاہوں گا, ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں. ایک تو اپنی SOPs جو آپ نے بنائی ہوئی ہیں ان SOPs پر پراپر طریقے سے عمل پیرا ہوں. دوسرا PPEs کی SOPs اور جو PPEs جس پرپس کے لیے ہے اور PPEs کو پراپر طریقے سے ڈون اور ڈاف کریں. اور یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس PPE کو کہاں پر استعمال کرنا ہے اور کس طریقے سے استعمال کرنا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے سیف ڈسٹینس. اپنے مریضوں سے سیف ڈسٹینس رکھیں. سیف ڈسٹینس کا مطلب ہے کہ آپ کے مریض سے کم از کم فاصلہ 6 فٹ کا یا 2 میٹر کا ہونا چاہیے. تو بہت سی باتیں ہیں جس پہ آپ نے عمل کرنا ہے, لیکن ان 3 چیزوں پر, ان 3 باتوں پر آپ نے خاص عمل کرنا ہے. اینڈ ان دا اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو شان کافمین, اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو ڈاکٹر زیبا رسموسین فار گیونگ می this opportunity to talk on this important topic. I'm really grateful to all of you
and to them. Thank you very much once again. And I will be here for your question answer session, and Sean Kaufman will also be with me for all the question and answer session. Thank you again.